السلام علیکم نیوز ون میں خوش آمدید، میں ہوں بلال مرزا۔ ایک نظر ڈالتے ہیں ہیڈ لائنز۔ پی ایف اکیڈمی رسال پور میں پاسنگ آؤٹ کی تقریب، وزیر اعظم نواز شریف نے پریڈ کا معائنہ کیا۔ تقریب میں وزیر دفاع خواجہ آصف اور گورنر خیبر پختونخوا اقبال ظفر جھگڑا کی بھی شرکت۔ ملالہ یوسف زئی اقوام متحدہ کی میسنجر آف پیس مقرر، عہدہ رکھنے والی پہلی اور کم عمر ترین شخصیت بن گئی۔ کہتی ہے وہ پاکستان کی نمائندہ ہیں، کوئی دہشت گرد یا انتہا پسند نہیں۔ پاکستان نے راک ایجنٹ کلبھوشن یادو کو پھانسی نہ دینے کا بھارتی مطالبہ مسترد کر دیا۔ دہشت گردوں کو سزا ہونی چاہیے، عبد الباسط کا جواب۔ خواجہ آصف کہتے ہیں دشمنوں سے کوئی رعایت نہیں ہوگی۔ جاگو بھارت جاگو، پاکستان سے بات کرو ورنہ کشمیر کھودو گے۔ مقبوضہ کشمیر کے سابق کٹپتلی وزیر اعلی فاروق عبداللہ نے بھارت کو خبردار کر دیا۔ کراچی والے ہو جائیں ہوشیار، محکمہ موسمیات نے آئندہ 3 روز موسم گرم رہنے کی وارننگ جاری کر دی۔ درجہ حرارت 38 سے 41 ڈگری سینٹی گریڈ تک رہنے کا امکان۔ کوئٹہ کے مختلف علاقوں میں سیکیورٹی فورسز کا آپریشن، ایک دہشت گرد گرفتار، 2 IEDs اور 4 گولے برآمد۔ اور فیصلہ کن ون ڈے کا میدان آج سجے گا، 3 میچوں کی سیریز 1-1 سے برابر۔ فتح کے لیے گرین شرٹس کی تیاریاں مکمل، میزبان ٹیم بھی جیت کے لیے پرعزم۔